अभी आपने क़याम उल्लैल में कुरान हकीम का 13वां पारा समाप्त फरमाया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का बयान चल रहा है। हम यहाँ तक पहुँचे थे कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जेल में डाल दिया गया। बादशाह का साकी जब निकलने लगा था तो आपने उससे कहा था कि अगर आपने बादशाह के पास मेरा जिक्र करना, लेकिन वो बेचारा भूल गया और ये जेल में तकरीबन उस आदमी के निकलने के 9 साल बाद तक महबूस रहे। इस दौरान मिस्र के बादशाह जिसका नाम रैयान था, उसने ख्वाब देखा कि 7 दुबली गायें हैं जो 7 मोटी गायों को खा रही हैं और 7 खुश्क बालियां हैं और 7 हरी बालियां हैं। अब बादशाह जब ख्वाब से बेदार हुआ तो उसने नजूमियों को बुलाया, कहा या अय्युहल मलौ अफ्तूनी फी रुयाया इन कुंतुम लिर्रुया ताबुरून, मेरे इस ख्वाब की ताबीर बताओ। अगर तुम ख्वाब की ताबीर बताने का दावा करते हो, रुया माने ख्वाब, इस ख्वाब की ताबीर बताओ। अब नजूमियों ने जाइचे वगैरह बनाए लेकिन उनकी समझ में कुछ भी नहीं आया। कहने लगे अफगास वहलाम, ये तो ख्वाब परीक्षा है और ख्वाब परीक्षा की कोई ताबीर नहीं होती। कालू अफगास वहलाम वमा नहनु बिताबील अहलाम बिल आलमीन, ये तो ख्वाब परीक्षा है और ख्वाब परीक्षा की ताबीर नहीं हुआ करती। अचानक वो साकी जिसके बारे में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था कि तू बच जाएगा, उसको याद आया। وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امتين, एक मुद्दत के बाद, उम्मत कहते हैं मुद्दत, बाद उम्मतिन है बाद मुद्दतिन, एक मुद्दत के बाद उसको याद आया। अरे उसने कहा कि ये नजूमियों को क्या मालूम, मैं एक आदमी को बताता हूं जो इस ख्वाब की सही ताबीर बता देगा। बादशाह ने कहा रे जल्दी बताना, कहा कि वो तो जेल में है, कहा कि जल्दी से उनको एजाज और इकराम के साथ हमारे पास लाओ, जेल में से निकालो। जेल में से निकाल करके लाया गया। उसके बाद इस ख्वाब की ताबीर पूछी गई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस ख्वाब की ताबीर बताई कि 7 साल गल्ला अच्छा पैदा होगा, 7 साल पैदावार के होंगे और 7 साल के बाद कहत पड़ेगा। 7 साल गल्ला अच्छा पैदा होगा और 7 साल कहत पड़ेगा, यह मतलब है कि 7 दुबली गायें 7 मोटी गायों को खा रही। अब उसने कहा कि इसका इलाज भी आपको मालूम है? आपने फरमाया उसका इलाज एक है कि गल्ले को उसकी बालियों ही में रख दो, फजरूहु फी सुंबुलिही, गल्ले को उसके बालियों में रख दो। ये बड़ी अच्छी तरकीब बताई उन्होंने कि गल्ले को महफूज रखने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि गल्ला खराब ना हो, गल्ले को उसकी बाली ही में रख दो, तरकीब भी बता दी उन्होंने। उसके बाद यह मसला सामने आया कि भाई आपको जेल में क्यों डाला गया था, तो उन्होंने सारा वाकया बयान किया और यहां से 13वां पारा शुरू होता है। वमा उबर्रियु नफ्सी इन नफ्सल अम्मारतुम बिस्सू,
نفس کی تین قسم ہوتی ہیں، ایک ہے نفس امارہ، ایک ہے نفس لوامہ، ایک ہے نفس مطمئنہ. نفس امارہ یہ تمام طبعی حالتوں کا سرچشمہ ہے، تمام طبعی حالتوں کا مبدا ہے، اور یہ نفس انسان کو ہمیشہ برائی کی طرف مائل کرتا ہے. نفس امارہ ہمیشہ آدمی کو برائی کی طرف راغب کرتا ہے، برائی کی طرف مائل کرتا ہے. دوسرا نفس ہے نفس لوامہ، یہ تمام اخلاقی حالتوں کا سرچشمہ اور اس کا مبدا ہے. انسان جب گناہ کر لیتا ہے تو یہی نفس چیختا ہے، ارے تو نے کیا کر ڈالا. تو آدمی اندر اندر کڑھتا ہے، یہ اسی ضمیر کے پھٹکارنے کی وجہ سے اور چیخنے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. تو نفس لوامہ یہ بدی کر لینے کے بعد انسان کے اوپر ملامت کرتا ہے، انسان کو ڈانٹتا ہے، پھٹکارتا ہے، اور یہ برائی سے کبھی راضی نہیں ہوتا. اور تیسرا نفس ہے نفس مطمئنہ. آدمی اس حالت میں پہنچ جائے، یہ تمام روحانی حالتوں کا سرچشمہ ہے. نفس امارہ تمام طبعی حالتوں کا سرچشمہ، نفس لوامہ تمام اخلاقی حالتوں کا سرچشمہ، اور نفس مطمئنہ تمام روحانی حالتوں کا سرچشمہ. جب اس حالت کو نفس پہنچ جاتا ہے تو پھر آدمی کا دل برائی کی طرف مائل ہوتا ہی نہیں. اور جب فرشتے آتے ہیں تو اس نفس کو اس طرح خطاب کر کے باہر نکلنے کے لیے کہتے ہیں کہ یا ایھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اپنے رب کی طرف خوشی خوشی واپس چل. تو اسی نفس امارہ کا انہوں نے حوالہ دیا کہ ان النفس الامارہ تم بالسوء الا ما رحم ربی، یہ نفس امارہ تو برائی کی طرف مائل کرتا ہے، یہ برائی کا بہت زیادہ حکم دیتا ہے. اگر اللہ کا رحم نہ ہو، یا مجھے اس عورت نے ورغلایا، اگر میرے رب کا رحم میرے اوپر نہ ہوتا تو میں اس برائی میں مبتلا ہو جاتا. بادشاہ کو بڑا تعجب ہوا اور کہا کہ آپ نے یہ جو تعبیر بتائی ہے اور ایک ترکیب بھی بتا دی کہ غلے کو کس طرح محفوظ رکھا جائے، تو آپ ہمارے دربار میں رہیے، ہمیں مشورے دیا کیجیے، آپ ہمارے مقرب بن جائیے. مقرب بنا دیے گئے. بادشاہ کے دربار کی ایک امپورٹنٹ پرسنالٹی، ایک اہم شخصیت، جب 7 سال پیداوار کے ختم ہو گئے اور قحط کا زمانہ شروع ہوا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے کہا قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، مجھے فوڈ منسٹر بنا دیجئے، زمین کے خزانوں پر مجھے مامور کر دیجئے. میرے اندر دو صفتیں ہیں، ایک تو حفیظ ہوں میں اور دوسرے علیم ہوں میں، مجھے علم ہے کہ غلے کو تقسیم کیسے کیا جائے، اور میرے اندر یہ بھی صفت ہے کہ غلے کی حفاظت کس طرح کی جائے اور کس طرح ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. تو دو صفتیں میرے اندر ہیں، اس وجہ سے مجھے آپ فوڈ منسٹر بنا دیجئے. ایک مسئلہ یاد رکھیے کہ اگر کوئی آدمی عہدہ مانگنے کے لیے آئے تو عہدہ مانگنے والے کو عہدہ نہ دیا جائے، ووٹ مانگنے والے کو ووٹ نہ دیا جائے، بلکہ اپنے درمیان سے کسی اچھے آدمی کو کھڑا کر دینا چاہیے. منصب مانگنے والے کو عہدہ مانگنے والے کو عہدہ نہیں دینا چاہیے، یہ اسلامی شریعت کا ایک اصول ہے. یہاں حضرت یوسف علیہ السلام نے عہدہ کیوں مانگا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اگر آدمی کے پاس کسی منصب اور کسی عہدے کی اہلیت موجود ہے، صلاحیت موجود ہے، اور اس امانت کو، اس منصب کو سنبھالنے کے لیے کوئی موزوں آدمی نہیں مل رہا ہے، تو یہ آدمی اس منصب کے لیے اپنے آپ کو پیش کر سکتا ہے، اس کا جواز ہے. تاکہ کوئی غلط آدمی اس پوسٹ پر پہنچ کر، اس منصب پر پہنچ کر، اس منصب کا، اس پوسٹ کا غلط فائدہ نہ اٹھائے.
ایسی سچویشن میں، ایسی صورتحال میں آدمی اپنے آپ کو عہدے کے لیے پیش کر سکتا ہے، اور ایسے آدمی کو عہدہ دے دینا چاہیے. بادشاہ نے اس کے بعد آپ سے گفتگو کی. فلما کلمہ، دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں کہ عجیب و غریب بات کہی ہے کہ بادشاہ نے صرف اتنے کہنے پر کہ میرے پاس ڈگری ہے کہ میں حفیظ ہوں علیم ہوں، خالی ڈگریوں کے اوپر اس نے یہ عہدہ نہیں دیا بلکہ انٹرویو لیا. کلمہ، حضرت یوسف سے بات چیت کی. بالمشابہ گفتگو کو انٹرویو کہتے ہیں. دیکھیں انہوں نے اپنی ڈگری بتائی. کیا ڈگری بتائی؟ قال جعلنی علی خزائن الارض، یہ فوڈ منسٹر کا پوسٹ مجھے دے دیجئے. کہا کیوں؟ کہا کہ میرے پاس ڈگری ہے. کہا کہ کون سی ڈگری ہے؟ کہا کہ حفیظ ہوں علیم ہوں، یہ دونوں ڈگریاں میرے پاس موجود ہیں. کہا کہ صرف ڈگری پر عہدے نہیں دیے جاتے، میں آپ کا انٹرویو لینا چاہتا. فلما کلمہ قال انک الیوم لدینا مکین امین. اب جب آپ کا انٹرویو اس نے لیا تو کہا آج سے آپ ہمارے دربار کے ایک مقرب اور اہم شخص ہوں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے. تو انٹرویو کا طریقہ یہ نیا نہیں ہے، بلکہ قرآن حکیم نے آج سے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ کسی کے پاس بڑی بڑی ڈگریاں ہی کیوں نہ ہوں، ڈگریوں کے باوجود جب تک انٹرویو نہ لے لیا جائے تب تک اسے وہ منصب عہدہ نہ دیا جائے. یہ قرآن حکیم کا انداز بیان ہے، یہ قرآن حکیم کا اصول ہے. ایک مسئلہ اور کہ حکومت تو کافر ہے، مشرک حکومت ہے، مسلمان تو صرف یہی ایک ہیں، تو کیا کافر حکومت میں نوکری کرنا درست ہے؟ درست ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے کافر حکومت کی نوکری کی، فوڈ منسٹر بنے. ایک مسئلہ اور نکلا، کیا غیر مسلم حکومت کی طرف سے آنے والی جو مدرسے کی ایڈ ہے اس کو قبول کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ قبول کیا جا سکتا ہے. ایک مسئلہ اور نکلا، کسی غیر مسلم شخص کی دکان میں آدمی اگر مسلمان ہے تو کیا نوکری کر سکتا ہے؟ نوکری کر سکتا ہے. یہ سارے مسائل آیات سے مستخرج ہوئے، مستفاد ہوئے. جب قحط پڑا تو قحط کے اثرات کنعان تک پہنچے، جہاں کے حضرت یوسف علیہ السلام. اور آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو لے کر کے کل 12 بھائی ہیں، 11 بھائی وہی ہیں اور آپ کے سگے بھائی بنیامین بھی وہی ہیں. اب حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو کچھ جمع پونجی تھی وہ 10 بیٹوں کو دے کر کے بنیامین کو اپنے پاس رکھ لیا، تاکہ تم 10 چلے جاؤ. یوسف کے گم ہونے کے بعد بنیامین سے بڑی محبت ہو گئی تھی، چھوٹے وہی تھے، اور عام طور پر آدمی چھوٹے بچے سے بہت محبت کرتا ہے. ہمیں یہ بھی تعلیم ملی کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بنیامین کو اپنے پاس روک لیا، چھوٹے تھے، اس وجہ سے پتا یہ چلتا ہے کہ چھوٹے بچے زیادہ محبت کے مستحق ہوتے ہیں، اسے زیادہ محبت کی جائے. یہ 10 وہاں سے اونٹ لے کر کے اور وہ جو جمع پونجی تھی لے کر کے پہنچتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام دیکھتے ہی پہچان جاتے ہیں میرے بھائی ہیں. غلہ لاد دیا گیا. اس کے بعد یہ پوچھا گیا کہ تم سب بھائی ہو دسوں؟ بولے ہاں دسوں بھائی، جبکہ حضرت یوسف کو معلوم ہے. کہا کہ تمہارا اور کوئی بھائی بھی ہے؟ بولے ہاں ایک ہے، لیکن باپ چھوڑتا نہیں ہے اس کو. کہا کہ اب کے بھائی کو لے کر کے آنا ورنہ غلہ نہیں ملے گا، اب کے اس بھائی کو بھی لے کر کے آنا ورنہ غلہ نہیں ملے گا. اور جب یہ غلہ لے کر کے وہاں پہنچے تو دیکھا کہ پونجی بھی واپس کر دی گئی تھی. کہا کہ بادشاہ مصر، مصر کا فوڈ منسٹر کتنا اچھا آدمی ہے کہ غلہ بھی دے دیا اور پیسے بھی واپس کر دیے، بڑا اچھا آدمی. کہا کہ بیٹا جا کر کے اور غلے لے آؤ، دوسرے لوگوں کو بھی ضرورت ہے. کہا کہ لیکن ابا، اس آدمی نے کہا کہ اگر یہ چھوٹا بھائی ساتھ میں نہیں گیا تو غلہ نہیں دے گا. حضرت یعقوب علیہ السلام پریشان ہو گئے. کہا کہ ابا آپ پریشان مت ہو، ہم اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں. کہا کہ ایسے حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہو جیسے یوسف کی ذمہ داری لیے تھے. اب میں بنیامین کو تو بھیج رہا ہوں لیکن تمہاری حفاظت میں نہیں، اللہ کی حفاظت میں. فاللہ خیر حافظ وہو ارحم الراحمین، اللہ سب سے بہتر حفاظت کرنے والا ہے. تو کسی آدمی کی حفاظت میں دینے سے بہتر یہ ہے کہ جب بچے کو کہیں بھیجیے، اپنے عزیز کو کہیں بھیجیے، تو آپ یہ کہیے کہ اے اللہ میں
کسی انسان کی حفاظت میں نہیں بلکہ اس بچے کو میں تیری حفاظت میں دیتا ہوں. فاللہ خیر حافظہ, تجھ جیسی حفاظت کرنے والا اس روئے زمین پر کیا تعینات میں کوئی نہیں ہے. بنیامین کو لے کر کے پہنچے, حضرت یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو پہچان لیا, چھوٹے بھائی ہیں نا, لیکن بنیامین یوسف کو نہیں پہچان سکے اور بھائی بھی ابھی نہیں پہچان سکے. ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کنویں میں جس کو ہم نے ڈال دیا تھا وہ تو مر گیا ہوگا. عزیزے مصر کے شہر میں اور یہاں فوڈ منسٹر ہو کر کے وہ بچہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب بنیامین سے بات کرنا چاہ رہے ہیں اپنے چھوٹے بھائی سے, حضرت یوسف علیہ السلام. لما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. اپنے محل میں لے گئے, کہنے لگے تو مجھے پہچانتا ہے؟ بولے نہیں میں آپ کو نہیں پہچانتا, مجھے نہیں پہچانتا, میں نہیں پہچانتا. قال إني أنا أخوك, میں تیرا بھائی ہوں, میں تیرا بچھڑا ہوا بھائی ہوں, میں یوسف ہوں. حضرت بنیامین لپٹ گئے. مدتوں بعد یہ دونوں بھائی لپٹ کر کے دوسرے سے بہت روئے اور حضرت بنیامین کو بڑا تعجب ہوا کہ میرا بھائی جسے ہم لوگوں نے مرا سمجھ لیا تھا وہ تو مصر کا بادشاہ ہو چکا ہے اور بادشاہ جیسی ویلویشن ہے اس کی. قال انی انا اخوک, اندازہ لگائیے قرآن کی آیتیں کس طرح ایموشنز اور جذبات کے ساتھ کھیلتی ہیں, کیسا جذبات کو ابھارتی ہے. قال انی انا اخوک کا جو جملہ ہے, ایک بھائی جب ایک بھائی سے برسوں بعد ملا ہوگا, بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے, اس وقت آپ ایموشنز اور جذبات کیسے ظاہر ہوئے ہوں گے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. قال انی انا اخوک, مجھے پہچانتا ہے؟ بولے نہیں. قال انی انا اخوک, میں تیرا بھائی ہوں, یوسف ہوں. اچھا میں تجھے اپنے پاس ہی روک لیتا ہوں. لیکن روکیں گے کیسے آپ مجھے, مجھے آپ روکیں گے کیسے؟ کہا کہ ٹھیک ہے میں کوئی نہ کوئی بہانہ کر لوں گا. اب سامان جب لدنے لگا, فلما جہزہم بجہازہم جعلت سقایتہ فی رحل اخی, تو اچھا چوری کی سزا اس وقت یہ تھی کہ جس کے پاس چوری کا سامان ملتا اس کو غلام بنا لیا جاتا تھا, اس کو اپنے پاس رکھ لیا جاتا تھا. اب جب سب کے سامان اونٹ پر لد گئے تو بنیامین کا جو اونٹ تھا ان کے سامان غلے کے اندر پیالہ رکھ دیا گیا بادشاہ کا. اور جیسے یہ لوگ اونٹوں کو لے کر کے آگے نکلے, حضرت یوسف نے اہلکاروں کو اشارہ کیا, بلاغ رہا ان کو, ثم اذن مؤذن ایتها العیر انکم لسارقون, اے قافلے والے رکو, تم سب کے سب چور ہو, انکم لسارقون, all of you are thieves, تم سب کے سب چور ہو, رکو, انکم لسارقون, چور ہو. اب یہ بڑے گھبرائے, کہا کہ ہم لوگ چور, ارے ہم لوگ نبی کی اولاد ہیں, ہم لوگ چوری کیسے کر سکتے ہیں؟ کہا کہ چیکنگ تو بہرحال ہوگی, کہا کہ چیک کیجئے. اب حضرت یوسف کو تو معلوم ہے کہ یہ پیالہ کس کے سامان میں ہے, تو ان کے اونٹ سے شروعات نہیں, فبدا بعوریتہم, ان کے سامانوں سے, ان کے برتنوں سے شروعات ہوئی, اور آخر میں جب بنیامین کے سامان کی تلاشی لی گئی تو پیالہ برآمد ہوا. اب حضرت بنیامین کو تو معلوم ہی ہے, کہا کہ اب بدلہ کیا ہونا چاہیے؟ مصر کا قانون یہ ہے کہ جس کے پاس چوری کا سامان ملے اس کو بادشاہ وقت اپنے پاس رکھ لے گا. اب بھائی لوگوں کو چیرو تو خون نہیں, کہہ رہے تھے حفاظت کریں گے اس کی, یہ بھائی بھی ہنسے گیا, یہ بھائی بھی ہنسے گیا, اب رونے گڑگڑانے لگے. بادشاہ وقت سے تو لڑ نہیں سکتے تھے, رونے گڑگڑائے. قالوا ان له ابا شیخا کبیرا, ارے اس کا ایک بوڑا باپ ہے, اس کے بغیر مر جائے گا, چھوڑ دو اس کو. ابا شیخا کبیرا, ایک بوڑا باپ ہے اس کا, اسی کے اوپر تو جیتا ہے, اسی کو دیکھ دیکھ کر کے جیتا ہے, ارے مر جائے گا وہ, ہم میں سے کسی کو رکھ لو. کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, چوری جس نے کی ہے اس کو چھوڑ دیا جائے اور جس نے چوری نہیں کی ہے اس کو پکڑ لیا جائے؟ یہ کہا کا قانون ہے, یہ کہا کا انصاف ہے, چوری جس نے کی ہے اسی کو پکڑا جائے گا, اسی کو رکھا جائے گا. بھائی مایوس ہو گئے, حضرت بنیامین کو حضرت یوسف علیہ السلام لے کر چلنے لگے, تو بھائی کہنے لگے یہ جو پیالہ ملا ہے جانتے ہیں اس کی ایک وجہ ہے,
قالوا ان يسرق فقد سرق اخله من قبل, ہم لوگوں نے چوری نہیں کی ہے, یہ ہمارا سوتیلا بھائی ہے, دوسری ماں سے ہے, اس نے چوری کی ہے, اور یہ کوئی نئی بات نہیں, اس کا ایک بھائی یوسف تھا, وہ بھی بہت بڑا چور تھا. قالوا ان يسرق فقد سرق اخله من قبل, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, اس کا ایک سگا بھائی تھا بڑا, اس کا نام یوسف تھا, وہ بھی بہت بڑا چور تھا. حضرت یوسف علیہ السلام بہت پریشان ہوئے, فاسر رہا یوسف فی نفسی ولم یبدی علیہ, حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے جذبات پر کنٹرول رکھا, نہیں تو حکم دیتے تو سارے کے سارے جیل کی ہوا کھاتے ہوتے. لیکن اتنا بولے, قال انتم شر مکانا, بہت بری پوزیشن میں ہو تم, انتم شر مکانا, بہت بری پوزیشن میں ہو تم, یہ وارننگ دے دی, اور تمہارا بھائی اب ہمارے پاس رہے گا. اس طرح بنیامین کو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے پاس روک لیا. سوال یہ ہے, کیا اس طریقے سے کرنا حضرت یوسف کے لیے درست تھا؟ جواب یہ ہے کہ کسی اچھے کام کے لیے, جائز کام کے لیے کوئی ہیلا کرنا درست ہے, شرط یہ ہے کہ حق باطل نہ ہو اور باطل حق نہ بن جائے, احقاق باطل اور ابطال حق نہ ہونے پائے, اور اس حرکت سے نص شرعی کے اوپر کوئی حرف نہ آتا ہو, قرآن اور حدیث کے خلاف نہ ہو. تو کسی جائز کام میں اس طریقے کا ہیلا کرنا درست ہے. اب یہ سارے بھائی وہاں پہنچتے ہیں, کہتے ہیں ابا ایسا ایسا معاملہ ہو گیا. اب حضرت یعقوب علیہ السلام رونے لگے, اور بجائے بنیامین کے یوسف علیہ السلام کی دعائیں دینے لگے, کہنے لگے یا اسف علی یوسف, ہائے یوسف, بجائے اس کے بنیامین کے اوپر روتے, یا اسف علی یوسف, ہائے یوسف, وبیضت عیناہ من الحزن فہو کظیم, روتے روتے ان کی آنکھیں سفید ہو گئی تھی, اندھے ہو گئے تھے. بھائی پھر گئے, جب آپ کچھ رکے ہوئے تھے, حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا لاؤ بتا ہی دیتا ہوں, لاؤ بتا ہی دیتے ہیں, آپ بلایا سب کو, تاکہ جانتے ہو میں کون ہوں, اور سے دیکھو میں کون ہوں. بھائیوں کو بھی ڈاؤٹ ہو گیا تھا, کہا انک لانت یوسف, تم یوسف تو نہیں ہو, دیکھو انداز دیکھیے آپ, انک لانت یوسف, انک لانت یوسف, تم یوسف تو نہیں ہو. انا یوسف وہاں راخی, ہاں میں یوسف ہوں, میرا بھائی ہے, میرا سگا بھائی. بھائی لوگ لپٹ گئے, میرا بھائی وقت کا اتنا اہم شخص, وقت کی مصر کی اتنی عظیم شخصیت, کہا کہ ایسا ہے کہ یہ میرا کرتا لے جاؤ. کہا کہ ابا رو رو کر کے تمہارے غم میں اندھے ہو گئے, کہا کہ یہ میرا کرتا لے جاؤ, ابا کے چہرے کے اوپر ڈالنا, بینائی لوٹ آئے گی. اللہ اکبر, یہ کرتا کیسا تھا, عجائب روزگار تھا. یہی کرتا تھا کہ بھائی جب اس کرتے کو لے کر حضرت یعقوب کے پاس آئے, تو اس کرتے نے بھائیوں کے جھوٹ کا پردہ فاش کر دیا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, اس لیے کہ کرتا پھٹا نہیں تھا, کرتے نے بتا دیا کہ بھائی جھوٹ بول رہے ہیں, یوسف کو بھیڑیے نے نہیں کھایا, ان کے جھوٹ کا پردہ چاک کر دیا اسی پیرہن نے, اسی لباس یوسف نے, اور یہی وہ لباس ہے جس لباس نے یوسف علیہ السلام کی عصمت کی گواہی دی کہ یوسف علیہ السلام پاک دامن ہے. تبھی تو کہا اگر کرتا پھٹا ہے آگے سے تو یوسف گنہگار ہے, اور اگر کرتا پھٹا ہے پیچھے سے تو عورت گنہگار ہے, دیکھا گیا تو کرتا پیچھے سے پھٹا تھا. گویا اس کرتے نے وہاں تو بھائیوں کا جھوٹ کھولا, اور یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے پیرہن نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی گواہی دی. اب یہ عجائب روزگار, عجوبہ روزگار کرتا پھر جا رہا ہے کہ باپ کے چہرے کے اوپر ڈال دو تو کھوئی ہوئی بینائی لوٹ آئے. اب یہ کرتا لے کر کے قاصد چلتا ہے, ابھی مصر سے چلا ہے, کنعان کا ہے. حضرت یعقوب کہہ رہے مجھے لگتا ہے یوسف کی بو آ رہی ہے, مجھے یوسف کی مہک محسوس کر. اللہ اکبر, باپ کو بیٹے کی خوشبو محسوس ہوتی ہے نا, لگاؤ ہوتا ہے نا, جتنا لگاؤ بچے سے ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ. اگر بچے کو کوئی تکلیف پہنچ جائے تو پتا نہیں کیا, طبعی طور پر آدمی کو ایسا لگتا ہے جیسے اسے تکلیف پہنچ رہی ہو, ایک طریقے کا قلبی تعلق ہوتا ہے, روحانی ایک تعلق ہوتا ہے.
کرتا چلا مصر سے، کہنے لگے مجھے یوسف کے کرتے کی خوشبو آ رہی ہے. کہا کہ آپ پھر اسی پرانی گمراہی میں ہیں. قالوا انک لفی ضلالک القدیم، اپنی پرانی گمراہی میں، وہی پرانی بکواس کر رہے ہیں آپ. ایسا پہلے انہوں نے بول دیا، اگر تم مجھے سٹیائے ہو نا لولا ان تو فن دون، اگر تم مجھے سٹیائے ہو نا بولو تو ایک بات بولتا ہوں، مجھے یوسف کے کرتے کی خوشبو آ رہی ہے. قالوا انک اللہ انک لفی ضلالک القدیم، خدا کی قسم آپ پرانی گمراہی میں، قسم کھا کر کے انہوں نے کہا. تب تک یہ پہنچ گیا قاصد لے کر کے کرتا، اور جیسے ہی کرتے کو ڈالا فرتد بصیرا، بینائی لوٹ آئی. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا دیکھو میں نے کہتا تھا کہ مجھے یوسف کے کرتے کی خوشبو آ رہی ہے، انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، میں وہ چیز جانتا ہوں جو تم لوگ نہیں جانتے. کس کی وجہ سے؟ من اللہ، اللہ کی طرف سے. اور فرمائیے نبی عالم الغیب نہیں ہوتا، وہی گاؤں سے تھوڑی دور کے اوپر یوسف کنویں میں ہے، تب تو خوشبو نہیں آ رہی ہے ان کے پیرہن کی، نہیں تو جاتے خوشبو سونگتے سونگتے بچے کو نکال لاتے. لیکن مصر سے کرتا چل رہا ہے اور خوشبو محسوس ہو رہی ہے، اس کا مطلب اللہ جب چاہے تب علم دے دے اور جب چاہے تب علم لے لے. گہے برتارہ میں اعلی نشینم، گہے بر پشت پائے خود نبینم، کبھی تو مجھے غیب کی خبریں ملے آرا کی خبریں معلوم ہو جاتی ہے، اور کبھی پیٹ کے پیچھے کیا اس کا علم مجھے نہیں ہوتا. اللہ جب بتاتا ہے نبی کو تب نبی کو علم ہوتا ہے، نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا. جو آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ انبیاء کو غیب کا علم ہوتا ہے گمراہ ہے، وہ اس کا عقیدہ صحیح نہیں ہے، وہ اپنے عقیدے کے اوپر نظر ثانی کرے. کم سے کم یہ قرآن کا عقیدہ نہیں ہے، یہ کسی ایرے غیر نتھو خیرے کا عقیدہ ہو سکتا ہے، مگر یہ قرآن کا عقیدہ نہیں، یہ کسی نبی کا عقیدہ نہیں، یہ کسی صحابی کا عقیدہ نہیں. انبیاء کو غیب کا علم نہیں ہوتا، اللہ جب بتاتا ہے تب علم ہوتا ہے. ذرا غور فرمائیے کہ گاؤں سے تھوڑے فاصلے کے اوپر کنواں ہے، بچے کو اسی میں ڈال دیا گیا، خوشبو نہیں آ رہی ہے. مصر سے کرتا چل رہا تو خوشبو محسوس ہو رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہوا اللہ جب علم دینا چاہتا تب علم ہوتا ہے نبی کو، ورنہ اسے علم نہیں ہوتا. تبھی تو انہوں نے کہا انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، میں جان لیتا ہوں اللہ کی طرف سے وہ چیز جو تم نہیں جانتے. گویا اللہ جب تک نہ، اللہ کا حوالہ ہے من اللہ، اللہ جب من من فروم، وہاں سے کوئی بات آتی ہے تو مجھے معلوم ہوتا ہے، مجھے خود نہیں معلوم ہوتا. اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے ماں باپ کو، تخت کو، امی کو بھی بلا لیا. دیکھو یہاں رفع ابوی ماں باپ، جبکہ آپ کی ماں سوتیلی ہیں، اس لیے کہ حضرت یوسف اور بنیامین کی جو ماں ہے سگی وہ مر چکی ہیں، یہ سوتیلی ماں ہے. لیکن جب بھی قرآن کہتا ابوی اس کا سوتیلی ماں، اس کا مطلب یہ کہ ماں سوتیلی بھی ہو تو اس کا بھی احترام ضروری ہے، اس لیے کہ وہ باپ کی بیوی ہے، اس کا بھی احترام ضروری ہے، اصلی ماں کی طرح، سگی ماں کی طرح. اور حضرت یوسف علیہ السلام نے وہ مثال قائم کی کہ اپنی سوتیلی ماں کو بھی سگی ماں، حقیقی ماں کی طرح سمجھا، یہ عورت کا مقام ہے. اب بھائی تمام کے تمام سر جھکا کر کے کھڑے ہو گئے اور ماں باپ کو تخت کے اوپر بٹھا دیا، اور حضرت یوسف نے کہا ھذا تعویل رؤیا من قبل، سے پہلے جو میں نے خواب دیکھا تھا اس خواب کی تعبیر یہ ہے، یہ میری خواب کی تعبیر. اس کے بعد سورہ رعد شروع ہوتی ہے، شروع میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک سائنسی حقیقت بیان فرمائی ہے کہ اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں کو بلند کیا بغیر کھمبے کے، تم دیکھ رہے ہو، بغیر کھمبے کے بول دیتا تو بات ختم تھی. ترونها کہہ کر کے کیا کہنا چاہتا ہے؟ تم دیکھ رہے ہو، کیا مطلب؟ تمہارے دیکھنے سے پتا چلتا ہے کہ کھمبا نہیں ہے، کھمبا ہے دکھائی نہیں دیتا. کھمبا کیسا ہے؟ وہی کشش ثقل جو نیوٹن نے بتایا ہے، قانون انجذاب. نیوٹن کا ایک کلیہ ہے کہ ہر شے دوسری شے کو کھینچتی ہے، اسی کو اس نے کشش ثقل کہا ہے، لا آف گریویٹی، تھیوری آف گریویٹی، بلکہ وہ لا ہے، وہ ایک چیز دوسری چیز کو کھینچ رہی ہے. تو اسی کشش کے اوپر یہ سارا نظام عالم ٹکا ہوا ہے. قرآن حکیم نے، ہے تو ہدایت کی کتاب بنیادی طور پر، لیکن تھوڑا سا ایک لفظ بڑھا دیتا ہے جس سے ایک سائنسی حقیقت نمودار ہو جاتی ہے. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد، وداؤٹ پلر، وداؤٹ اینی پلر، بول دیتا بات ختم. تارونا، یو آر سیئنگ، یو سی، تم دیکھ رہے ہو. یو سی کا مطلب تم دیکھ رہے ہو، کیا مطلب؟ لانے کی ضرورت نہیں تھی. تم دیکھتے ہو کہ پلر نہیں ہے، مگر حقیقت میں ایک انسین پلر موجود ہے. انسین پلر وہی کیا ہے؟ کشش ثقل، لا آف گریویٹی، کشش ثقل، ایک دوسری ایک چیز دوسری چیز کو کھینچ رہی. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت بیان کی ہے کہ ایک بیگھا زمین ہے، وفی الارض قطع متجاورات، ایک بیگھا کھیت ہے، ایک بیگھا کھیت کے اندر آپ نے ایک جگہ کیلا لگا دیا تو کیلا نکل رہا ہے،
आपने वहीं चीकू लगा दिया केले के बगल में तो चीकू निकल रहा है, वहीं आपने गेहूं के दाने डाल दिए गेहूं निकला है, वहीं आपने आम का दरख्त लगा दिया तो आम निकला है। हर एक की शक्लें अलग और हर एक के जायके अलग। अल्लाह फरमा रहा है मशीन एक है प्रोडक्शन मुख्तलिफ है। कोई मशीन दुनिया के ऐसी बना करके कोई साइंसदान बताए कि मशीन एक हो प्रोडक्शन मुख्तलिफ हो, तो बता करके बना करके बताए, ये चैलेंज है। मशीन एक है, जमीन तो वही है ना, मशीन एक है प्रोडक्शंस मुख्तलिफ है, ये हमारी कुदरत है कि मशीन एक है प्रोडक्शन मुख्तलिफ निकल रहे हैं। अगर मशीन सिर्फ कपड़ा बनाने वाले तो कपड़ा ही निकलेगा, उसमें कोई लोहा निकले तो लोहा निकलेगा बनकर के। यहां आलम यह कि मशीन एक है प्रोडक्शन प्रोडक्शंस मुख्तलिफ है। अल्लाह के बाद अल्लाह ताला ने कानून बताया, इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। आदमी जब तक अपनी हालत बदलने का इरादा नहीं करता तब तक आदमी की हालत अल्लाह नहीं बदलता। जब तक आदमी खुद को न बदलना चाहे अल्लाह उसको नहीं बदलता। तभी तो शायर ने कहा है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। इंसान जब तक खुद बदलने का इरादा ना करे अल्लाह तबारक व तआला उसको नहीं बदलता। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। उसके बाद एक हकीकत बयान की जा रही है और इसमें बड़ी तसल्ली है मुसलमानों के लिए, सुनिए। अल्लाह फरमाता है अंज़ला मिनस समाई मान फसालत औदियतुन बिक़दरिहा फहतमल सैलु ज़बद रबिया व मिम्मा युक़िदून अलैहि फिन्नार इब्तिगा हिलयतिन व मताइन ज़बद मिथलु कज़ालिका यज़रिबुल्लाहु देखो बारिश का दिन आता है, ये बारिश हो रही है ना, किसी नाले के पास खड़े हो जाओ, किसी दरिया के पास खड़े हो जाओ, अब पानी बह रहा है दरिया के अंदर, अब देखेंगे कि दरिया का जो पानी है वो मुख्तलिफ जगहों से आ रहा है और पानी बिल्कुल मटमैला है और जगह जगह आप देखोगे कि हबाब बुलबुले नजर आएंगे। बुलबुला ऐसे बनता है और आगे चल करके फूट जाता है। अब अल्लाह फरमा रहा है अंजला मिन समाई मान आसमान से पानी बरसा फसालत औदियतुन बिक़दरिहा वादियां अपने अपने अंदाजे के मुताबिक पानी को लेकर के चली फहतमल सैलु ज़बद रबिया बुलबुले दूर तक पानी के ऊपर उभरे हुए नजर आते। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है कि एक और मिसाल ले लो कि जब कोठाली में सोनार लोहे को पिघलाता है, उसको सोने को पिघलाता है चांदी को पिघलाता है तो जो कचरा होता है वो ऊपर आ जाता है, मैल कुचैल ऊपर आ जाता है और जो खाली सोना और चांदी होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं। इसी तरह पानी जब चलता है तो जो खराब होता है वो तो खत्म हो जाता है और जो लोगों के लिए नफा बख्श होता है वो जमीन में बैठ जाता है। एक हकीकत बयान की गई है कि कायनात की ये फितरत है, कायनात की ये फितरत है, अल्लाह ने कायनात की फितरत बनाई है कि यहां गैर नाफे चीज नहीं टिकती है, नाफे चीज उसको खत्म कर देती है। जो नफा बख्श होती है वो बाकी रहती है, जो नफा देना छोड़ दे वो मिट जाती है। ये कायनात की फितरत है, नफा देने वाली चीज बाकी रहती है और जो नफा नहीं देती वो मिट जाया करती है। इसी को डार्विन ने कहा है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, बकाए अन बकाए असला। जो सालेह चीज होती है अच्छी चीज होती है वो बाकी रहती है और जो अच्छी चीज नहीं होती बाकी नहीं रहती। कुरान हकीम ने डार्विन से अच्छा नजरिया पेश किया है। डार्विन ने क्या कहा था, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट बकाए असला। कुरान हकीम बयान करता है वम्मा मायन फाउना सर्वाइवल ऑफ द बेस्ट, सर्वाइवल ऑफ द बेस्ट, जो नाफे होती है वो चीज बाकी रहती है। अल्लाह अकबर, गोया डार्विन से अच्छा नजरिया कुरान हकीम ने पेश किया है। मुसलमानों को एक तालीम दी गई है कि अगर दुनिया में बाकी रहना है तो नाफे बनो, अपनी जात से लोगों को फायदा पहुंचाओ, अपने मोहल्ले को, अपने खानदान को, अपने अज़्ज़ा और अकारिब को, अपने गांव को, यहां तक कि अपने मुल्क के लिए भी नाफे बनो। यह कुरान हकीम की तालीम है। लोग कहते हैं कि इस्लाम और कुरान आतंकवाद सिखाता है, यह तो कहता है कि जहां भी रहो नफा बख्शी
کہ حامل رہو اور تمہاری ذات سے لوگوں کو نفع پہنچنا چاہیے، اس لیے کہ نافع چیز باقی رہتی ہے، غیر نافع جو نفع دینے والی چیز نہیں ہوتی وہ مٹ جایا کرتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور ڈارون نے پیش کیا تھا سروائیول آف دا فٹسٹ، اور اللہ نے نظریہ پیش کیا قرآن نے سروائیول آف دا بیسٹ، جو چیز بیسٹ ہوتی ہے وہ باقی رہتی ہے، جو بیسٹ نہیں ہوتی وہ کائنات سے فنا ہو جاتی ہے، یہ کائنات کی فطرت ہے۔ اور ایک بات اور بتائی گئی کہ مسلمانوں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ باطل کچھ وقت تک ابھرا ہوا نظر آتا ہے۔ دیکھو پانی بہتا ہے نا، پانی اس کے اوپر یہ چلتا رہتا ہے بلبلا، بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے پانی سے ابھرا ہوا ہے، پانی سے زیادہ اس کی ویلو ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد پتا چل جاتا ہے یہ کہاں گیا، پھٹ جاتا ہے۔ ایسے ہی تھوڑی دیر تک پتا چلتا ہے کہ باطل حق کے اوپر ہے، لیکن یاد رکھو کہ باطل زیادہ دنوں تک حق کے اوپر سواری نہیں کر سکتا، مٹ جاتا ہے۔ جا الحق وزحق الباطل، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، باطل تو مٹنے ہی کے لیے، ان الباطل کان زہوقا۔ لہذا مسلمانوں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، باطل ابھرتا تو ہے لیکن اسی حباب کی طرح، اسی بلبلے کی طرح جو سطح آپ کے اوپر مچلتا رہتا ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد سطح آپ سے اس طرح غائب ہو جاتا ہے جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ ایسے ہی باطل اگر ابھرا ہوا نظر آئے اور حق دبا ہوا نظر آئے تو یہ نہ سمجھو کہ حق دب گیا ہے، بلکہ باطل اب جلد ہی مٹنے والا ہے، اس لیے کہ حق کے اوپر باطل غالب آ ہی نہیں سکتا۔ قل جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ قرآن حکیم کیسی تسلی دیتا ہے، کیسی تشفی دیتا ہے اور کیسے حوصلوں کو بڑھاتا ہے، یہ قرآن حکیم کا انداز ہے، یہ قرآن حکیم کا اسلوب ہے، یہ حوصلے دیتا ہے، یہ گھبرانے کی ضرورت نہیں بولتا ہے قرآن، تم سچے پکے مسلمان بنو۔ ویسے باطل کو تو مٹنا ہے، یہ باطل حق کے اوپر نہیں غالب آ سکتا، یہ طے ہے۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں رہ کر کے سماج کے ساتھ جڑ کر کے کوئی آدمی روحانی ترقی نہیں کر سکتا، لہذا شادی بیاہ مت کرو۔ بعض لوگ تو سبزی صرف کھاتے ہیں، گوشت نہیں کھاتے، کہتے ہیں کہ اس میں جیو ہتیا ہے وغیرہ وغیرہ، شادی نہیں کرتے، چپل نہیں پہنتے، اور اسی طرح وہ نروان کا راستہ پانے کے لیے کوشاں ہیں۔ آیت کریمہ دیکھیں، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً۔ ہم نے جتنے رسول دنیا میں بھیجے سب کے بیوی بچے تھے۔ اللہ، اس کا مطلب ہے بیوی بچے یہ روحانی ترقی میں حارج نہیں ہوتے، بیوی بچوں کے ساتھ رہتے ہوئے آپ روحانی ترقی کیجئے، روحانی ترقی کو روکتے نہیں ہے، یہ اسلام کی تعلیم ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ آدمی جو کچھ کرتا ہے وہ ایک کتاب میں لکھا ہو ہوتا ہے، کتاب میں لکھ لیا جاتا ہے، لیکن اللہ مٹاتا بھی رہتا ہے اور اس کو ثابت بھی رکھتا ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت۔ اگر آدمی نے کوئی گناہ کر لیا تو گناہ لکھ دیا جاتا ہے، پھر توبہ کرتا تو گناہ وہاں سے مٹا دیا جاتا ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، آدمی نے کوئی گناہ کیا وہ لکھ دیا گیا۔ یہ بیٹھے ہوئے ہیں نا دونوں، اور بیٹھے ہوئے ہیں قعید، بیٹھے ہوئے ہیں دونوں، یتلقل متلقیان یعنی الیمین وعن الشمال قعید، کھڑے نہیں بیٹھے ہیں اور لکھ رہے ہیں۔ اب کسی نے گناہ لکھ دیا فرشتے نے، تو اب گناہ لکھا ہوا ہے، آدمی توبہ کرتا تو گناہ مٹا دیا جاتا ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، اللہ جو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے، جو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک حال پیش کیا جا رہا ہے، عثمان ابن نہدی کا قول ہے، ان کی روایت ہے، یہ ابن جریر تبری نے تبری کے اندر نقل کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، یطوف و یبکی، طواف کر رہے ہیں اور رو رہے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں، اللہم ان کنت کتبت علی شقوۃ او ذنبا فمحو فانک تمحو ما تشاء وتثبت وعندک ام الکتاب فاجعلہ سعادۃ و مغفرۃ۔ کہتے ہیں کہ طواف کرتے رہتے تھے اور یہ دعا مانگتے تھے، اے اللہ اگر تو نے میرے لیے بدبختی لکھ دی ہے تو اس بدبختی کو مٹا کر کے وہاں سعادت لکھ دے، نیک بختی لکھ دے۔ اس سے یہ پتا چلتا کہ اللہ لکھتا بھی ہے اور مٹاتا بھی ہے، لہذا دعا کرو کہ اللہ نے بدبختی لکھ دی ہے تو اس کو مٹا کر کے خوش بختی لکھ دے، گناہ لکھ دیا ہے تو اس کو مٹا کر کے وہاں ثواب لکھ دے، یہ دعا کرتے رہو۔ اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ جتنے انبیاء کرام دنیا میں بھیجے گئے سب
اپنی قوم کی زبان میں بھیجے گئے. وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه, جتنے انبیاء کرام بھیجے گئے تھے اتنے رسول بھیجے گئے جو قوم کی زبان تھی اسی زبان میں بھیجے گئے. اگر لوگ عربی بولتے تھے تو عربی زبان میں, سنسکرت بولتے تو سنسکرت زبان میں, ہیبریو بولتے تھے عبرانی تو عبرانی زبان میں, سوریانی بولتے تو سوریانی زبان میں, لیٹن بولتے تو لیٹن میں. تو جس زبان کے بولنے والے ہوتے تھے لوگ, قوم جو زبان بولتی تھی, نبی اسی زبان میں بھیجا جاتا. سوال یہ ہے کہ آخری نبی, اچھا تمام انبیاء کرام تو ایک خاص خطے کی طرف بھیجے جاتے تھے, لیکن ہمارے نبی تو پورے دنیا کے لیے نبی بنا کر کے بھیجے گئے, لہذا عربی زبان ہی کو کیوں منتخب کیا گیا؟ اس لیے کہ آپ کے امتی عیسائی بھی ہیں جو انگریزی بولتے ہیں, آپ کے امتی یہودی بھی ہیں جو ہیبرو بولتے ہیں, عبرانی بولتے ہیں یا انگلش بولتے ہیں, اور آپ کے امتی وہ ہے جو اردو بولتے ہیں, آپ کے امتی وہ ہے جو مختلف دنیا کے مختلف زبانیں بولتے ہیں. سوال یہ کہ جب آپ کے امتی پوری دنیا کے لوگ ہیں اور مختلف زبانیں بولتے ہیں, تو عربی زبان ہی میں آپ کو کیوں پیغام دیا گیا اور عرب میں کیوں آپ کو اتارا گیا؟ یہ سوال ہے. آپ کے امتی مختلف زبان بولنے والے, تو آپ کو صرف عربی زبان میں نبی بنا کر کے کیوں بھیجا گیا, عربوں کے درمیان کیوں بھیجا گیا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ چلو مان لیتے ہیں کہ ایک زبان میں نہیں بھیجنا چاہیے, تو کس زبان میں بھیجنا چاہیے قرآن کو یا اللہ کی کتاب کو؟ بولے تمام زبانوں میں. تمام زبانوں میں, ارے تمام زبانوں میں قرآن کو بھیج دیا جاتا تو آج ترجمے کے اندر اختلاف ہو جاتا ہے, اور تمام زبانوں میں اگر قرآن بھیج دیا جاتا تو تحریفات کے دروازے کھل جاتے اور ہدایت اور زلالت دونوں ایک دوسرے کے اندر گڑبڑ ہو جاتے, آدمی کو پتا نہیں چلتا ہدایت کا زلالت کا ہے. یہاں قرآن عربی میں اترا, ترجمے کے اندر دنیا بھر کی گڑبڑی ہے, نہ جانے کیا کیا ترجمے کرتے رہتے لوگ. اس وجہ سے ضرورت یہ ہوئی کہ ایک ہی زبان کے اندر قرآن کو نازل کر دیا جاتا. اور دوسری بات یہ ہے, دوسرا جواب یہ ہے کہ عربی زبان میں اس وجہ سے قرآن کو نازل کیا گیا اس لیے کہ یہ آسمان کی دفتری زبان ہے, آسمان میں سب عربی بولتے ہیں. یہاں تک کہ آدمی مرے گا قبر میں جائے گا تو عربی سمجھے گا, وہ فرشتے اسے عربی ہی میں بات کریں گے اور آدمی عربی سمجھے گا, پوچھیں گے مر رب تیرا رب کون, تیرا رب کون, یہ پوچھے گا ہو از یور لارڈ, ایسا نہ پوچھا جائے گا تیرا رب کون ہے, تیرا رب کون, انگریزی میں نہیں پوچھا جائے گا مر رب تیرا رب کون, تیرا رب کون, ہو از یور لارڈ نہیں پوچھا جائے گا, مر رب تیرا رب کون عربی میں پوچھا جائے گا, عربی سمجھے گا. اس کا مطلب یہ کہ عربی زبان میں قرآن کو اس وجہ سے نازل کیا گیا کہ یہ آسمان کی دفتری زبان ہے, یہ آدم و حوا کی زبان ہے, یہ فرشتوں کی زبان ہے, یہ خود اللہ کی زبان ہے, یہ اللہ کی زبان ہے. اس وجہ سے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا گیا. اس کے بعد فرمایا گیا کہ اس زمین اور آسمان کو قیامت کے دن بدل دیا جائے گا, یہ زمین نہیں رہے گی, قیامت یہی ہوگی, کہاں یہیں, لیکن یہ زمین نہیں رہے گی. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرز لله الواحد القہار, یہ نہ آسمان رہے گا نہ زمین رہے گی, آسمان کو بھی بدل دیا جائے گا اور زمین کو بھی بدل دیا جائے گا, قیامت یہی ہوگی, لیکن اس زمین کو اوپر نہیں جاپ پاپ ہوئے ہیں بلکہ اس زمین کو چینج کر دیا جائے گا, اس آسمان کو چینج کر دیا جائے گا, آسمان رہے گا لیکن چینج ہو جائے گا, یہ زمین رہے گی مگر چینج ہو جائے گی. یوم تبدل الارض, ایک مسلم کی روایت ہے, مسلم شریف کی روایت ہے, صحیح روایت مسلم شریف کی روایت ہے, ایک نے پوچھا غالباً یہ ایک یہودی نے کہ جب زمین اور آسمان بدلے جا رہے ہوں گے تو لوگ کہاں ہوں گے, لوگ کہاں ہوں گے؟ ارے بھائی زمین بدلنے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی وہاں نہ ہو, آسمان بدلا جا رہا ہو تو آدمی وہاں نہ ہو, تو زمین بدلی جا رہی ہے آسمان بدلا جا رہا ہے لوگ کہاں ہوں گے؟ یہ سوال ہے. دیکھو کتنا ٹیڑھا میرا سوال ہے کہ جب زمین بدلی جا رہی ہوگی آسمان بدلا جا رہا ہوگا تو لوگ کہاں ہوں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, ایک نبی ہی جواب دے سکتا ہے, کہا کہ پل صراط کے اندھیروں, پل صراط کے اندھیروں میں. اب پل صراط ایک دوسری چیز ہے, پل صراط کے اوپر سارے کے سارے لوگ ہوں گے تو ادھر زمین بدل دی جائے گی ادھر آسمان بدل دیا جائے گا, کوئی استحالہ نہیں ہے. اس کے بعد آخر میں کہا گیا ہاں بلاغ للناس, یہ قرآن لوگوں کے لیے پیغام ہے, یہ قرآن وہ چیز نہیں ہے کہ اسے تاکوں میں سجا کر رکھ دیا جائے, جزداروں میں لپیٹ کر کے خوشبو میں بسا کر کے تاکے نسیاں پر رکھ دیا جائے, قرآن اس لیے نہیں آیا, قرآن اس لیے بھی نہیں آیا کہ تعویذ بنا کر کے گلے میں ٹانگ لیا جائے, بلکہ قرآن اس لیے آیا ہے تاکہ لوگ اس کو پڑھیں اس کو سمجھیں, یہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا اپنے بندوں کی طرف ایک خط ہے. اور بیٹا جب خط بھیجے, اب تو موبائل ہے, پہلے خط بھیجا جاتا تھا ہفتوں کے بعد, 15 دن کے بعد خط ملتا تھا, کسی کو پڑھنا نہیں آتا تھا تو آتے تھے پڑھنے والے کے پاس, پڑھ دو میرے بیٹے نے کیا لکھا ہے, میرے بیٹے نے کیا لکھا ہے. کیا قرآن کے بارے میں ہمارا وہی انداز ہے؟ قرآن کے بارے میں بیٹا خط لکھے تو
اگر پڑھنا نہیں آتا تو دوسروں سے پڑھواتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ بیٹے نے کیا لکھا, لیکن اللہ کا خط ہماری طرف آیا قرآن کی شکل میں, ہم اس کو سمجھنے کی ضرورت نہیں سمجھتے. اللہ, وہ قرآن حکیم کے ساتھ کتنا بڑا ظلم ہے. تو قرآن اس لیے نہیں آیا کہ تا کنیسیہ پر رکھ دیا جائے سجا کر کے, قرآن اس لیے نہیں آیا کہ گلے میں تعویذ بنا کر کے پہن لیا جائے. بیٹے نے خط بھیجا, باپ نے کیا کیا, کچھ پڑھا نہیں, سمجھا نہیں, اس کو کیا کیا, لپیٹ لیا, خوشبوؤں میں بسا کر کے, موم جامع کر کے گلے میں لٹکا لیا. لوگ پوچھ رہے کیا کر رہا ہے, کیا ہے؟ بولے بیٹے کا خط آیا ہے. بولے گلے میں لٹکا رہا ہے, گلے میں لٹکانے سے کیا بات آ رہا ہے بے وقوف, پڑھ اس کے اندر کیا لکھا ہو, بیٹے کو کوئی تکلیف تو نہیں ہے؟ آرام اور تکلیف اس وقت معلوم ہوگی جب تو خط کھول کر پڑھے گا, سمجھے گا یہ گلے میں کیوں لٹکا لیا تو نے. آج وہی حال ہے, قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کا خط ہے ہماری طرف, ہم لوگوں نے کیا کیا, اس کو گلے میں لٹکا لیا ہوا ہے. ہذا بلاغ للناس, اے دنیا کے تمام انسانوں, یہ قرآن وہ کتاب ہے جو کتاب ایک خط کی شکل میں اللہ نے اپنے بندوں کی طرف بھیجا ہے. اس خط کو پڑھو, سمجھو, ہدایت حاصل کرو, اللہ نے کیا مطالبہ کیا, اللہ نے کیا چاہا ہے, وہ ساری چیزیں سمجھو, اس کی رضا کو, اس کی ناراضگی کو سمجھو, اس کی رضا کے راستے پر چلو, ناراضگی کے راستے سے دور رہو. یہ رہا 13ویں پارے کا خلاصہ. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.